السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو هم چند خوابوں کی تعبیر سیکھیں گے. سام کو خواب میں دیکھنا. خواب میں سام کا دیکھنا عموماً دشمن کی طرف اشارہ ہوتا ہے. اکابر نے اس کی تعبیر دشمن سے ہی کی ہے، لہذا ایسا خواب دیکھے تو سنت کے مطابق برے خواب کی دعا پڑھے، اعوذ باللہ من شرها. اور ایک روایت میں ہے کہ جب برا خواب دیکھتے ہوئے آنکھ کھولے تو بائی طرف کو تین مرتبہ دھتکار دے اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تین مرتبہ پڑھے. نیز ایسا خواب لوگوں سے ذکر نہ کرے. انشاءاللہ اللہ تعالی اس کے شر سے حفاظت فرمائیں گے. نمبر دو، خواب میں گھر کے اندر آگ دیکھنا. گھر میں کوئی گناہ ہو رہا ہے تو باؤ استغفار کرے. نمبر تین، خواب میں خون دیکھنا. خون کی تعبیر تو سود سے حاصل شدہ مال اور حرام مال سے ہے، لہذا آمدنی کے ذرائع کو حرام سے پاک صاف کیا جائے. اللہ تعالیٰ برے خوابوں سے ہماری حفاظت فرمائے. آمین.